أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه، بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أنه سأل النبي صلى الله عليه وسلم أي الأعمال أحب إلى الله عز وجل؟ فقال الصلاة على وقتها، قال ثم أي؟ قال بر الوالدين، قال ثم أي؟ قال الجهاد في سبيل الله. رواه البخاري رحمه الله في صحيح. محترم حاضرین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنے اور اس کے فضائل اور فوائد کے سلسلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت ساری احادیث آئی ہیں، مروی ہیں. شروع میں جو حدیث میں نے پڑھی عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، اسے مروی ہیں. فرماتے ہیں، میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا، پوچھا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، تمام کاموں میں، تمام اعمال میں سب سے زیادہ پسندیدہ کام اللہ تعالیٰ کے نزدیک کون سا ہے؟ تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الصلاۃ علی وقتہا، کہ نماز کو اس کے وقت پر ادا کرنا. پھر میں نے پوچھا، اس کے بعد کون سا عمل سب سے زیادہ اللہ رب العالمین کو پسند ہے؟ تو آپ نے کہا، بر الوالدین، کہ والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا. اور پھر میں نے پوچھا، اس کے بعد پھر کون سا عمل؟ تو کہا، اللہ کے راستے میں قتال کرنا، دشمنوں سے لڑنا. اسی طرح بہت ساری احادیث آئی ہیں جس میں والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنے کا حکم دیا گیا، اور والدین کے حق کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیگر بندوں کے حقوق پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مقدم کیا ہے. اور اللہ تعالیٰ والدین کی دعا کو قبولیت کا شرف اللہ تعالیٰ عطا فرماتا ہے، چاہے وہ اولاد کے حق میں ہوں، چاہے اولاد کے خلاف. چاہے والدین اولاد کے حق میں دعا کریں یا اولاد کے خلاف بد دعا کریں، اللہ رب العالمین ان کی دعا کو قبول کرتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس حدیث کے راوی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، ثلاث دعوات مستجابات لا شک فیہن، دعوت المظلوم و دعوت المسافر و دعوت الوالد لولدہم. یہ جامع ترمذی کی صحیح روایت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تین دعائیں ایسی ہیں جن کی قبولیت کے سلسلے میں کوئی شک نہیں. آپ نے کہا، مظلوم کی دعا، ظالم کے خلاف، جس کو ستایا گیا ہوں، جس پر ظلم کیا گیا ہوں، اللہ تعالیٰ ایسے مظلوم شخص کی دعا ضرور قبول کرتے ہیں. اسی طرح مسافر کی دعا. اور تیسرے نمبر پر آپ نے کہا کہ باپ کی دعا بیٹے کے حق میں. بعض روایتوں میں یہ الفاظ آئے ہیں کہ باپ کی دعا بیٹے کے خلاف، بد دعا، اللہ تعالیٰ قبول کرتا ہے. اسی لیے ایک اور حدیث میں فرمایا گیا، لا تدعوا علی انفسکم ولا تدعوا علی اولادکم ولا تدعوا علی اموالکم لا توافق من اللہ ساعۃ یسأل فیہا عطاء فیستجیب لکم. یہ صحیح مسلم کی روایت. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم اپنے خلاف بد دعا نہ کرو، اپنے نفسوں کے خلاف کوئی بد دعا نہ کریں. اور آپ نے یہ بھی کہا کہ اپنے اولاد کے خلاف ان کے حق میں بد دعا نہ کرو، اور اپنے مال کے سلسلے میں بھی بد دعا نہ کرو. کہیں ایسا نہ ہو کہ جس وقت اللہ رب العالمین بندوں کی دعا کو قبول کرتا ہے، ایسے وقت میں تم کچھ ایسا مانگ لو کہ جو تمہارے حق میں برا ہو. تو اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات سے منع کیا ہے کہ بندہ ہمیشہ کوشش کرے کہ اپنی زبان سے اچھے کلمات ادا کریں، اور دوسروں کے حق میں خیر خواہی ہو، اور ان کے حق میں کچھ چیزیں مانگنے کی کوشش کرے، کسی کے خلاف بد دعا نہ کریں. کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم ایسے وقت میں دعا کر بیٹھیں کسی کے خلاف جس میں اللہ تعالیٰ دعا کو قبول کرتا ہے، خاص طور سے والدین یا وہ لوگ جن کے بارے میں آیا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی دعا بہت جلد قبول کرتے ہیں. اسی طرح عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، کہتے ہیں، ایک
ایک شخص اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور آ کر کہا، ابایعک علی الہجرت والجہاد ابتغی الاجر من اللہ، قال فہل من والدیک احد حی؟ قال نعم بل کلاہما، قال فتبتغی الاجر من اللہ؟ قال نعم، قال فرجع الی والدیک فاحسن صحبتہما۔ ایک شخص نے آ کر کہا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں آپ سے ہجرت اور اللہ کے راستے میں قتال پر بیعت کرتا ہوں، اور میں اللہ رب العالمین سے ہی اجر و ثواب کا طالب ہوں، میں اللہ سے اجر مانگتا ہوں۔ اللہ کے نبی نے پوچھا، کیا تمہارے والدین زندہ ہیں؟ تو اس نے کہا کہ ہاں۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس نے کہا کہ بل دونوں زندہ ہیں۔ آپ نے پوچھا، کیا واقعی تو اللہ رب العالمین سے اجر کا طالب ہیں، اجر چاہتا ہے، ثواب چاہتا ہے؟ تو اس نے کہا کہ ہاں۔ تو پھر کہا کہ اپنے والدین کے پاس لوٹ جا اور ان کی خدمت کر، تجھے یہ ثواب مل جائے گا۔ اللہ اکبر۔ غور کریں اس حدیث میں، اور اس طرح کی ایک دوسری حدیث آئی ہے عبداللہ بن عمر ہی سے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آدمی نے آ کر جہاد اللہ کے راستے میں لڑنے کی اجازت مانگی، تو اللہ کے نبی نے کہا، احی والداک؟ قال نعم، قال ففیہما فجاہد۔ اللہ کے نبی نے کہا کہ کیا تمہارے والدین زندہ ہیں؟ تو کہا کہ ہاں۔ تو کہا کہ پھر ان کی خدمت کر کے، ان کو خوش رکھ کر، تم جہاد کا ثواب حاصل کر سکتے ہو۔ تو اس حدیث پر غور کریں کہ حقوق الوالدین، یہ مسئلہ جو ہے بہت اہم ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاد جیسے عظیم عمل پر بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے والدین کے حق کو مقدم کیا ہے، تو اس سے ہم اندازہ لگا سکتے ہیں کہ والدین کا کیا مقام ہے اسلام کی نظر میں، اور ان کے حقوق کی کتنی اہمیت آئی ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں یہ تمام باتیں جو ہم نے سنی ہیں اس کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائیں، اور والدین کے جو حقوق ہیں صحیح معنوں میں ان کو ادا کرنے کی سعادت نصیب فرمائیں، اور والدین کی نافرمانی سے اللہ تعالی ہمیں بچائیں۔ آمین ثم آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔